सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल, हक की आवाज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिटी इंडिया न्यूज़ में मैं मोहम्मद तक़ी हुसैन आपका इस्तकबाल करता हूँ। नाज़रीन, वैसे तो कोरोना वायरस चीन के शहर वुहान में पैदा हुआ और चीन के शहर वुहान को इसका मरकज़ समझा जा रहा है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से ऐसा लग रहा है कि नई दिल्ली का निज़ामुद्दीन का तबलीगी जमात का मरकज़ कोरोना वायरस का मरकज़ बना हुआ है। जी हाँ, सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की जानब से बारहा मरकज़ को निशाना बनाए जाने के ख़िलाफ़ आज शहर अमनर के अमायदीन शहर ने, ज़िम्मेदारान मसालिक ने बैक वक्त इस मीडिया ट्रायल की मजम्मत करते हुए आज अटूट मिली इत्तेहाद का सबूत दिया है। नाज़रीन, हमारे शहर के तमाम मसालिक के ज़िम्मेदारों ने इस पैगाम के ज़रिए यह ज़ाहिर कर दिया है कि जब मिल्लत इस्लामिया पर आ जाती है तो ये सब एक होकर मुत्तहिद होकर आवाज़ उठाते हैं, और ऐसा ही पैगाम आज ज़रूरी है कि सारे मुल्क के मुसलमान और ज़िम्मेदारान कौम दें। आइए नाज़रीन, मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र और मसालिक के ज़िम्मेदारान ने निज़ामुद्दीन मरकज़ पर होने वाली तनक़ीदों के ख़िलाफ़ जिस तरह से अपना रद्दअमल का इज़हार किया है, डालते हैं उस पर नज़र। दिल्ली का तबलीगी जमात का उस पर जो निज़ामुद्दीन पे उस पर जो हाईलाइट कर रहे, उसको जो है ना मजहबी सियासत न करते हुए उसको जैसा दूसरे मकाम पे, जैसा दिल्ली के लेबर बस स्टैंड पे जो लेबर है उसी तरह से उनको जो है ना निकालने का कोई इंतज़ाम ना करने की वजह से वो लोग जो वहाँ पे फंसे हुए उनको निकालते हुए इन पे जो है ना ये इल्ज़ाम लगाने के बजाय मैं गुजारिश करता हूँ कि उसको ऐसे चीज़ों को मजम्मत करते हुए मैं हुकूमत से गुजारिश करता हूँ उनको अपने घरों तक पहुँचाने के लिए जितनी भी सहूलत हो सके पहुँचाए। और जो है ना इख्तलाफात अगर हम बाला ताक नहीं रखेंगे तो फिर कोरोना वायरस का जंग जो है ना जिस तरीके से मरकज़ी निज़ामुद्दीन को एक टारगेट बनाया जाकर कल जो है ना उसको जो है ना कोरोना वायरस का जो है ना सबब बनाया गया उसको, तो इस तरीके से उसको मीडिया में जो है ना उसको बहुत ज़्यादा यानी कि पेश किया गया। इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं उस तरीके से ये भी जो है ना ये गलत का इस तरीके से मीडिया को भी जो है ना गलत अफवाह के तौर पर नहीं फैलाना चाहिए। मीडिया भी जो है ना इस तरीके से अब हिंदू मुस्लिम की सियासत छोड़ के अब यहाँ पर तमाम शहरियों को मिलजुल कर काम करने की तरफ राग़िब करना चाहिए, वरना इस तरीके से मुल्क के तालीमियत के लिए ख़तरा होगा। इस तरीके से हम सब जो है ना मीडिया भी जो है ना हमारा सब एक तमाम मज़ाहिब का एहतराम भी करना चाहिए, तमाम मज़ाहिब के लिहाज से बात करना चाहिए, लेकिन मजहबी मुनाफिरत वगैरह की बातें इसमें नहीं होनी चाहिए। लिहाजा जमीयत तहरीक भी हम बिल्कुल सबके साथ हैं। यहाँ पर हम अपना कोई इंफरादी हैसियत बतलाना नहीं चाहते, बल्कि हम इस कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में हम सब साथ हैं आपके, और मुल्क का हम साथ देंगे और तमाम मुल्क की सालिमियत के लिए हमेशा हमारा साथ रहेगा इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि आप तमाम जानते हैं कि मुल्क कोविड-19 नामी वबा से जूझ रहा है। लोग परेशान हाल हैं, लोग फंसे हुए हैं, लोग भूख जैसी बीमारी परेशानी से लड़ रहे हैं, लोग इकोनॉमिकल प्रॉब्लम्स में आ चुके हैं। ऐसे पुरशोर माहौल में बड़े अफसोस के साथ कि मुल्क का एक शरपसंदाना जहन रखने वाला तबक़ा और एक कौमी चैनल्स कुछ इस वबा को, इस माहौल को मजहबी रंग देने की कोशिश कर रहे हैं, इसको मरकज़ निज़ामुद्दीन के वाक़े से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। मोहतरम नाज़रीन, आप जानते हैं कि मरकज़ निज़ामुद्दीन हमेशा से मजहबी सरगर्मियों का एक मुकाम रहा है, एक ख़ास तंजीम इसको मजहबी सरगर्मियाँ वहाँ से अंजाम देती हैं। मुल्क के कई शहरों से, कई स्टेट से लोग वहाँ पर आते हैं। जो ही 22 मार्च को मुल्क के वज़ीर आज़म ने लॉकडाउन का ऐलान कर दिया, वहाँ पर आए हुए तमाम मेहमान फंस गए उसके अंदर। वहाँ के इंतज़ामिया ने वहाँ की मुकामी दिल्ली हुकूमत से और मुंतज़मीन से रिक्वेस्ट की कि हमारे पास लोग फंसे हुए हैं, इनको जाने के लिए कोई मुतबादिल इंतज़ाम करें, लेकिन हुकूमत ने और इंतज़ामिया ने कोई उसका जवाब नहीं दिया, कोई मुतबादिल इंतज़ाम नहीं किया, जिसकी वजह से लोग वहाँ पर 1000-1500 की तादाद में फंसे हुए थे। और हमेशा से मरकज़ निज़ामुद्दीन पर 1000-1500 का मामूली मजमूआ रहा करता है, कोई नई बात नहीं है, और वहाँ की हुकूमतों को भी मालूम है, वहाँ की इंतज़ामिया को भी मालूम है, वहाँ के इंटेलिजेंस को भी मालूम है। लेकिन दिल्ली में जिस अंदाज में लोग हज़ारों की तादाद में फंसे हुए हैं, टीवी चैनल्स बता रहे हैं, सोशल मीडिया के ज़रिए पता चल रहा है, इन सब नाकामियों को छुपाने के लिए कौमी मीडिया
اس کو ایک مذہبی رنگ دیتے ہوئے مرکز نظام الدین کی طرف منسوب کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جس کے لیے ہم تمام مسلمان اور تمام اقوام اس کی سختی کے ساتھ مذمت کرتے ہیں کہ ایسے پرآشوب دور میں خدا را ایسی وباؤں کو، ایسے حالات کو کسی مذہب کی طرف سے منسوب مت کریں، بلکہ سب مل کر ملک کے ان حالات کو ملک کے حالات میں اس بیماریوں سے لڑنے کی کوشش کریں، اتحاد کے ساتھ لڑنے کی کوشش کریں، اس بیماری سے لڑنے کی کوشش کریں۔ کیا مسلمانوں نے کیا یوگدان نہیں دیا اس بیماری سے لڑنے کے لیے؟ ہماری 5 وقتہ نمازوں کے لیے مسجدوں کو ہم نے مخفل کر دیا، کس لیے کیا؟ تاکہ اس بیماری کو اور آگے نہ پھیلا جائے۔ جمعہ جیسی عظیم عبادت کو ہم نے گھروں میں ظہر کی شکل میں ادا کر دیے، کس لیے؟ تاکہ اس بیماری کی روک تھام کے لیے ہمارے سے جو ہو سکتی ہم نے یوگدان کیا، لیکن اس کے باوجود ہم پہ یہ الزام دیا جا رہا ہے کہ ہم نے احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کیے گئے ہیں۔ میں ان مسلم بھائیوں سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں نے احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کی، غلط بات ہے۔ میں کہتا ہوں کہ سب سے زیادہ مسلمان اور تمام لوگ بھی اس میں یوگدان کر رہے ہیں، جس کے لیے میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ تمام بلا تفریق مذہب و ملت آج ملک کے اس پرآشوب حالات میں مل کر اس بیماری سے لڑنے کی کوشش کریں، اس سے باہر نکلنے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد اور بہت سے مراحل سے ہم کو لڑنا ہے، اکنامیکل پرابلمس ہیں، ان سب چیزوں سے جوجھنا ہے۔ ایسے حالات میں ہم اگر ایک دوسرے کو انگشت نمائی کرتے رہیں گے تو نہیں ہو سکتا۔ میں مذمت کرتا ہوں ان چینلز کی، ان شرپسند عناصر کی، جنہوں نے اپنے اس ماحول کو مذہبی رنگ دینے کی کوشش کی ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، میں شیخ شجاعت علی، ٹاؤن پریزیڈنٹ جماعت اسلامی ہند شہر محبوب نگر۔ اس بات کو اظہار کرنے کے لیے میں آج آپ کے سامنے ہوں، اور آج کے حالات سے آپ واقف ہیں، جس طریقے سے کورونا کووڈ-19 کے ایشو کو تبلیغی جماعت یا کسی مذہب سے جوڑا جا رہا ہے، اور خصوصاً نظام الدین جیسے مقام کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اور نہ صرف یہ نظام الدین یا تبلیغی جماعت بلکہ کھلے طور پہ مسلم کمیونٹی کو ٹارگٹ میں لینے کا ایک زعفرانی ایجنڈا ہے، جس کو ہم سختی سے جو ہے مذمت کرتے ہیں، اور انتہائی ناقص درجے کی یہ پالیٹکس کھیلی جا رہی ہے، اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اور حکومت ہند سے اپیل کرتے ہیں کہ یہ پالیٹکس کھیلنے کا وقت نہیں ہے، بلکہ انسانی جانوں کو بچانے کا وقت ہے۔ اور ہندوستان کے اندر جو لوگ کورونا وائرس سے متاثر ہیں انہیں بچایا جائے، ان کی زندگیاں بچائی جائیں، ان کی فیملیز کو مدد پہنچائی جائے، اور بھارت میں امن و امان کی فضا کو مقدر کرنے سے بچایا جائے، تاکہ بھارت اس مصیبت سے نمٹ سکے اور آگے کا جو مرحلہ ہے اس پر ہم متحد ہو سکیں اور منظم ہو سکیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اور سامعین، آج سارے عالم کے لوگ جس وبائی مرض سے پریشان ہیں، دوچار ہیں، جس کو کرونا وائرس کہا جائے یا کووڈ-19 کہا جائے، اور سب ایک جٹ ہو کر اس مہاماری سے نجات پانے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، گویا کہ اس سے جنگ کر رہے ہیں۔ ایسے حالات میں بعض فرقہ پرست طاقتیں اس وبائی مرض کو بھی مذہب کے رنگ میں رنگنا چاہتے ہیں، اور خصوصاً مرکز نظام الدین کو نشانہ بنایا جاتا ہے، جہاں سارے عالم سے لوگ نیک ارادے لے کر سال بھر آتے جاتے رہتے ہیں۔ نہ صرف ملک بلکہ بیرون ملک سے مسلسل وہاں پر لوگ آتے ہیں، جاتے ہیں، اور روزانہ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کا وہاں پر قیام ہوتا ہے۔ تو ایسے حالات میں جب حکومت کی طرف سے اچانک شٹ ڈاؤن کا اعلان آتا ہے، کرفیو کا اعلان آتا ہے، تو جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ سارے ملک میں بہت سارے مقامات پر بہت سارے لیبر اپنے اپنے کارخانوں میں جو محبوس ہو گئے ہیں، جو بھوک اور پیاس کی وجہ سے بلک رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، تو وہیں پر جو مرکز نظام الدین میں شروع سے تھے
وہ لوگ بھی باہر نکلنے سے مجبور تھے اور انہوں نے اپنی اس حالت کی خبر برابر پولیس کو دیتے رہے۔ مرکز نظام الدین میں جو لوگ وہاں پر گئے ہیں وہ جانتے ہیں کہ نظام الدین مرکز سے متصل پولیس اسٹیشن ہے، تو وہاں یہ لوگ اپنے احوال کو بتاتے رہے اور یہ بھی کہتے رہے کہ آپ لوگوں کے احکامات جاری ہونے کے بعد ہم لوگ 2500 میں سے 1500 لوگوں کو وہاں سے خالی کرا دیا ہے، اب 1000 لوگ وہ ہے جو بالکل دور دراز کے ہیں، ان کے جانے کا انتظام کے سلسلے میں پولیس والوں سے ان لوگوں نے مدد طلب کی ہے۔ لیکن اس وقت دہلی پولیس نے ہاتھ اٹھا دیا تھا اور یہ کہا کہ ہر ریاست نے اپنے طور پر شٹ ڈاؤن کا اعلان کیا ہے، کوئی کسی دوسرے ریاست سے اپنے ریاست میں داخلے کی اجازت نہیں دے رہا ہے، لہٰذا آپ لوگ مرکز میں ہوتے ہوئے سوشل ڈسٹانس مینٹین کرو، دور دور رہا کرو۔ چنانچہ جو اہل مرکز ہے، مرکز کے جو ذمہ داران ہیں، وہ لوگ حکومت کے ہدایات کے مطابق وہیں پر رکے رہے، باہر نہیں نکلے کیونکہ باہر نکلنا منع تھا۔ تو ایسی صورتوں میں بعض فرقہ پرست طاقتیں یہ بکاؤ میڈیا کے ساتھ مل کر ان کی اس مجبوری کی حالت میں رکنے کو ان کے جو ہے نا جرم قرار دینا چاہتی ہے اور اس طریقے سے وہ مرکز کو اور مسلمانوں کو بدنام کرنا چاہتے ہیں۔ تو ایسے حالات میں ہم تمام کو چاہیے، نہ صرف مسلمانوں کو بلکہ دیش کے ہر ناگرک کو، دیش سے محبت کرنے والے ہر سچے باشندے کو ایسے فرقہ پرست طاقتوں کے اقدام کی پرزور مذمت کرنا چاہیے اور ان کے خلاف اپنی آواز کو بلند کرنا چاہیے تاکہ مستقبل میں ایسے واردات پیش نہ آئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، یقیناً شہر احمد نگر کے دانشوران کا یہ اتحاد ملک کے لیے ایک مثال قائم کرے گا۔ اسی امید کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اب مجھے محمد تقی سے اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل سٹی انڈیا نیوز، حق کی آواز۔